नौबत यहाँ तक आ गई कि अगर कोई औरत बीमार भी होती तो वो ये मन्नत मान लेती कि अगर मुझे शिफा मिली तो मैं इब्राहीम को जलाने के लिए इतना ईंधन यानी आग जलाने का सामान दूंगी। लंबे वक्त तक एक घंटे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिस वक्त पैदा हुए उस वक्त लोग अलग अलग बुतों को जो मिट्टी पत्थर लकड़ी से बने होते थे उन्हें तो कभी चांद तो कभी तारों तो कभी सूरज की इबादत किया करते थे। उस वक्त का बादशाह जिसका नाम नमरूद था उसने खुद ही खुदा होने का दावा कर दिया था और अपना बुत बनवाकर खुद को सजदा भी करवाता था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बचपन से ही अल्लाह ने सही समझ अक्ल और हिदायत और अपनी रहनुमाई से नवाजा हुआ था और जब वो बड़े हुए तो उन्हें अल्लाह ने अपना रसूल और खलील यानी दोस्त बनाकर लोगों के बीच उनकी हिदायत के लिए भेजा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद जो खुद भी बुतों की इबादत किया करते थे, चुनांचे आपने सबसे पहले उन्हीं को तौहीद की दावत दी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बड़े प्यार और अदब के साथ एक खुदा की इबादत करने के लिए उन्हें समझाया और कहा कि ए मेरे वालिद, आप ऐसी चीज़ों को क्यों पूछते हो जो ना सुन सके, ना देख सके और ना किसी काम आ सके। ये बात सुनकर उनके वालिद सख्त गुस्से में आ गए और उनसे कहने लगे कि तुम मेरे खुदाओं से मुंह फेरते हो, अगर तुम बाज ना आओगे तो मैं तुम्हें पत्थर मार मार कर संगसार कर दूंगा और तुम हमेशा के लिए मुझसे दूर हो जाओ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वालिद के तौहीद को ना मानने और उनकी धमकियों के जवाब में उन्हें बड़े ही अदब और एहतराम से ये फरमाया कि सलामुन अलैकुम, यानी आप पर सलामती हो और मेरी तरफ से आपको कोई तकलीफ नहीं पहुंचेगी और अपने परवरदिगार से मैं आपके लिए बख्शिश की दुआ करूंगा और मेरा परवरदिगार बहुत मेहरबान है। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपना वादा पूरा करते हुए अपने वालिद के लिए मग़फ़िरत की दुआ फरमा रहे थे, लेकिन जब उन्हें ये यकीन हो गया कि वो तौहीद पर आने को आमादा नहीं है तो फिर उनसे बेताल्लुकी का इजहार कर दिया। इसके बाद आप अपनी कौम में पुरजोर तरीके से अल्लाह की इबादत करने के लिए लोगों से कहते, लेकिन लोग उनसे बहस करने लगते। उनकी कौम ये कहती कि ये सितारा हमारा खुदा है, जब सितारा डूब जाता फिर कहती ये चांद हमारा खुदा है, जब दिन निकल आता तो ये कहते कि सूरज हमारा खुदा है। तब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया कि ये सब अल्लाह के हुक्म के ताबे हैं और तुम इन बुतों को पुकारते हो, न ये तुम्हें नफ़ा दे सकते हैं न ही नुकसान। तो उनकी कौम कहने लगी कि हमने तो अपने बाप और दादाओं को इन्हीं की इबादत करते हुए देखा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया कि तुम भी और तुम्हारे बाप और दादा गुमराही में हो। तो वो लोग ये कहने लगे, क्या तुम हमारे पास सच में हक लेकर आए हो या हमसे मजाक कर रहे हो? इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि नहीं, बल्कि तुम्हारा परवरदिगार आसमानों और ज़मीन का परवरदिगार है जिसने उनको पैदा किया। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन बुतों के साथ कोई तदबीर करने का अहद कर लिया था। उनकी कौम के लोग साल में एक बार शहर से बाहर जाकर जश्न मनाया करते थे, तो इस जश्न में इब्राहीम अलैहिस्सलाम को शामिल होने के लिए उनके वालिद ने कहा, लेकिन आपने वहां जाने से इनकार कर दिया। जब सारे लोग शहर से बाहर जश्न मनाने के लिए चले गए तो आप अकेले शहर में रह गए। तो आपने एक कुल्हाड़ी लेकर उन बुतों के पास आप गए तो देखा कि वो बुत बड़े ही शानदार माहौल में हैं और लोगों ने बुतों को खुश करने के लिए उनके आगे तरह तरह के खाने के सामान रखे हुए हैं। तो आप उन बुतों का मजाक उड़ाते हुए उनसे ये कहने लगे कि तुम खाते क्यों नहीं, तुम्हें क्या हुआ है और तुम बोलते क्यों नहीं? फिर कुल्हाड़ी से आपने सारे बुतों को तोड़ डाला सिवाय उनके एक बड़े बुत के, और कुल्हाड़ी भी आपने उसी बड़े बुत के हाथ में दे दी। अब जब लोग जश्न से वापस आए तो उन्होंने देखा कि उनके सारे बुत बुरी हालत में पड़े हुए हैं और कहने लगे, ये हमारे खुदाओं के साथ किसने किया? तब कुछ लोगों ने ये कहा, हमने एक जवान को इन्हें बुरा भला कहते हुए सुना है, उसी ने ये सब तोड़े हैं। वो लोग इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात कर रहे थे। अब सारे लोगों को जमा किया गया, जिनमें कौम के बड़े बड़े लोग और कुछ सियासी ओहदों वाले लोग भी शामिल थे।
اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بتوں کو توڑنے کا اصل مقصد بھی یہی تھا، ان کا عقیدہ غلط ہونے کی دلیل پیش کی جائے۔ اب سب لوگ جمع ہو گئے اور ابراہیم علیہ السلام کو بھی مجمع میں لایا گیا اور ابراہیم علیہ السلام سے یہ پوچھا گیا کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ تو آپ نے یہ فرمایا، یہ تو ان کے بڑے نے کیا ہے، چاہو تو اس بڑے بت سے پوچھ لو۔ تو وہ لوگ یہ کہنے لگے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ بت باتیں نہیں کرتے، پھر بھی آپ ان سے پوچھنے کے لیے کہہ رہے ہیں۔ تو آپ نے یہ فرمایا، تم انہیں خدا مانتے ہو جسے تم خود اپنے ہاتھوں سے جیسا چاہتے ہو ویسا بنا کر تراش لیتے ہو، حالانکہ تم کو اور جسے تم بناتے ہو ان کو تو اللہ ہی نے پیدا کیا ہے۔ اب ابراہیم علیہ السلام کی دلیلیں سن کر ان سب کے سر جھک گئے اور ان کے پاس کہنے کے لیے کچھ دلیل باقی نہ رہی۔ جب وہ لوگ بحث میں شکست کھا گئے تو ان لوگوں نے اپنی ہٹ دھرمی کو ثابت کرنے کے لیے نافرمانی کرنے کا طریقہ اپنایا۔ ان لوگوں نے طاقت اور حکومت کا استعمال کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا، لیکن اللہ نے اپنی خاص تدبیر سے دین حق کو غالب کر کے اپنی تصدیق کو پختہ ثابت کر دیا۔ ابراہیم علیہ السلام کی قوم کے لوگ کہنے لگے کہ ہمیں اپنے معبودوں کا بدلہ لینا ہے اور اپنے معبودوں کی مدد کرنی ہے، اور ان لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کی ترکیب بنائی۔ واقعہ کچھ یوں ہوا کہ ان لوگوں نے ہر جگہ سے ایندھن یعنی آگ کو جلانے کا سامان اکٹھا کرنا شروع کر دیا اور ایک عرصے تک اکٹھا ہی کرتے رہے۔ نوبت یہاں تک آ گئی کہ اگر کوئی عورت بیمار بھی ہوتی تو وہ یہ منت مان لیتی کہ اگر مجھے شفا ملی تو میں ابراہیم کو جلانے کے لیے اتنا ایندھن یعنی آگ جلانے کا سامان دوں گی۔ لمبے وقت تک ایک گھٹے میں ایندھن اکٹھا کیا گیا، پھر اس میں آگ لگائی گئی۔ آگ جب بھڑکی تو اس کے شعلے اتنے بلند ہوئے کہ اس زمانے میں اس سے پہلے کبھی اتنی آگ کسی نے نہ دیکھی تھی۔ آگ اتنی زبردست تھی کہ اس کے پاس تو جانا دور، اسے دیکھ کر بھی ہیبت ہونے لگتی۔ لیکن بات آئی کہ اب ابراہیم علیہ السلام کو اس میں ڈالا کیسے جائے، کیونکہ آگ اتنی تیز تھی کہ جو بھی انہیں پکڑ کر آگ کے پاس جائے گا وہ خود بھی جل جائے گا۔ پھر اس کے لیے اس زمانے کی ایک توپ بنائی گئی جسے منجنیق کہا گیا، جو حیزن نام کے آدمی نے بنائی تھی، اور جس آدمی نے یہ منجنیق یعنی توپ بنائی تھی اس پر اللہ کا عذاب یہ ہوا کہ اللہ نے اسے زمین میں ایسا دھسا دیا کہ وہ قیامت تک دھستا ہوا چلا جائے گا۔ پھر لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پکڑ کر باندھ دیا اور رسیاں کس دی۔ اس وقت ابراہیم علیہ السلام فرما رہے تھے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، جہانوں کا مالک ہے، تیری ہی تعریف ہے، تیری ہی بادشاہت ہے، اور تیرے سوا اور تیرا کوئی شریک نہیں۔ جب ابراہیم علیہ السلام کو ہاتھ پاؤں سے باندھ کر منجنیق یعنی اس توپ میں رکھا گیا اور اس کے ذریعے سے انہیں آگ میں پھینکا گیا تو اس وقت آپ یہ فرما رہے تھے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یعنی ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ اچھا کارساز ہے۔ اس آگ میں ابراہیم علیہ السلام کو جب ڈالا جا رہا تھا تو سارے جانور سوائے چھپکلی کے آگ کو بجھانے میں لگے ہوئے تھے، لیکن چھپکلی آگ کو بھڑکانے کی نیت سے اس میں پھونک مار رہی تھی۔ تبھی چھپکلی کو مارنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اب جب ابراہیم علیہ السلام آگ میں جا رہے تھے تو آپ ہوا میں تھے، تب پانی برسانے والا فرشتہ یہ کہنے لگا کہ مجھے کب حکم ہوگا کہ میں بارش برسا دوں، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور یہ کہنے لگے کہ اے ابراہیم، آپ کی کوئی حاجت؟ تو آپ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ سے تو کوئی حاجت نہیں ہے۔ اس کے بعد اللہ کا حکم ہوا اور اللہ نے آگ کو حکم دیا کہ اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور ابراہیم پر سلامتی والی بن جا۔ اس سے آگ ٹھنڈی ہو گئی، یہاں تک کہ فرمایا گیا کہ اس دن دنیا کی ساری آگیں جو جل رہی تھیں سب کی سب ٹھنڈی ہو گئیں۔ اس دن زمین کی کوئی بھی چیز آگ سے کچھ کام نہ لے سکی کیونکہ ساری آگ ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ اب ابراہیم علیہ السلام پر آگ سلامتی والی ہوئی، جس سے صرف وہ رسیاں جلیں جس سے ابراہیم علیہ السلام کو باندھا گیا تھا۔ آپ کئی دن اس آگ میں رہے اور وہ اتنی خوشگوار ہو گئی تھی کہ آپ کو وہاں کھانے پینے کے لیے پھل بھی ملا کرتا اور نعمتیں بھی عطا ہوتی، لیکن قوم کے لوگوں کو یہ لگ رہا تھا کہ آگ تو ابھی جل رہی ہے۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ اور ان لوگوں نے تو ابراہیم کا برا چاہا تھا
مگر ہم نے انہی کو نقصان میں ڈال دیا۔ ابراہیم علیہ السلام سلامتی کے ساتھ اس آگ سے جب ایک وقت کے بعد باہر آئے تو لوگ حیران ہو گئے کہ یہ کیسا معجزہ ہوا۔ جس آگ کو اتنے دن بھڑکایا گیا تھا وہ آگ ابراہیم کو جلا تک نہ سکی۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ لوگ وہیں ابراہیم علیہ السلام پر ایمان لے آئے اور مسلمان ہو گئے۔ روایتوں میں یہ آتا ہے کہ جن لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کی کوششیں کی تھیں ان لوگوں پر اللہ کا عذاب یہ ہوا کہ ان کے جسم سڑنے لگے اور وہ لوگ درد سے مر گئے۔ اب آخرت میں جہنم کی آگ بھی انہیں نصیب ہوگی۔